أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تسرى كلمات تمجيد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللہ پاک ہے اور سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ بہت بڑا ہے. گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی توفیق نہیں مگر اللہ کی طرف سے، جو بہت بلند عظمت والا ہے. گلوری بی ٹو اللہ اینڈ آل پرائز be to Allah, and there is none worthy of worship expected Allah, and Allah is the greatest, and there is none might or power expect with Allah, the exalted, the great one.